میں نے کہا کہ مجبوری اور بے وفائی میں فرق ہوتا ہے. ہم بہت ساری مجبوریوں کو بے وفائیوں کا نام دینے لگ جاتے ہیں, اور یہ فرق ہمارے صوفیاء بڑی وضاحت سے اس فرق کو بیان کرتے ہیں. امام شافعی رحمت اللہ تعالی علیہ کے شاگرد ہیں امام احمد بن حنبل, اور امام احمد بن حنبل وہ عظیم ہستی ہیں. اللہ کے بندے کہتے ہیں جس بندے نے امام احمد بن حنبل سے پیار کیا وہ سمجھ لے اس نے رسول اللہ کی سنت سے پیار کیا. کیا بات تھی اس شخص کی. امام احمد بن حنبل ایک بڑی پروقار, لیکن امام شافعی کے شاگرد تھے. امام احمد بن حنبل کی ایک ہی بیٹی تھی, وہ کہتی ہے میں نے اپنے ابا جی کو دو ہی کام کرتے دیکھا, سارا دن رسول اللہ کا دین پڑھاتے اور ساری رات مصلے پہ بیٹھ کے اللہ کی یاد میں اور نبی پاک کے درود و سلام میں مشغول رہتے, لیکن میں نے اپنے باپ کو ہمیشہ ایک کام کرتے دیکھا, دو مشغلے تھے, سارا دن دین پڑھانا, ساری رات عبادت اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام میں گزارنا. ایک کام میں نے بڑا مستقل دیکھا کہ میرے ابا جی ہمیشہ اپنے استاد امام شافعی کے لیے دعا مانگا کرتے تھے. کوئی بھی نیک عمل کرتے تو ہاتھ اٹھاتے تو پہلے امام شافعی کے لیے دعا مانگتے. وہ بچی چھوٹی سی تھی, ابھی اس کی عمر اتنی نہیں تھی کہ بالغ ہو سکے, تو وہ کہتی ہے میں اکثر سوچا کرتی تھی کہ آخر وہ کتنا بڑا شخص ہے کہ جس کے لیے میرا والد, میں بیٹی ہوں, میرے لیے دعا بعد میں مانگتا ہے اور ان کے لیے پہلے, وہ کتنا بڑا شخص ہے. امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ بغداد میں رہتے تھے, امام شافعی قاہرہ میں رہتے تھے, اور مہینوں کا سفر تھا, ممکن ہی نہیں تھا آنا جانا, ممکن ہی نہیں تھا. خیر امام ایک وقت ایسا بھی آیا, بیٹی کہتی ہے میری بڑی دعا تھی کہ کبھی میرے ابا جی کا استاد آئے, میں کبھی اس کاریگر کو بھی دیکھوں جس نے اس جیسا ہیرا تراشا ہے. دل کرتا تھا میں اس معمار کو بھی دیکھوں جتنے اتنے خوبصورت نقش و نگار والی عمارت بنائی ہے, میں اسے تو دیکھوں. دل بڑا کرتا تھا, میں دعا مانگتی تھی. خیر ایک دن امام شافعی کا خط آ ہی گیا, کہنے لگے احمد بن حنبل مجھے پتا چلا ہے بغداد میں ایک محدث رہتے ہیں جو بڑے بوڑھے ہیں اور ان کے پاس نبی پاک کی ایک حدیث ہے, تو میں چاہتا ہوں کہ میں جلدی جلدی بغداد آؤں اور آ کے ان سے وہ حدیث حاصل کروں, وہ سنوں. روایت حدیث بہت بڑا مرتبہ ہوتا تھا. خط آ گیا تو امام احمد بن حنبل تو گویا بات ہی اور طرح کی ہو گئی نا, وہ تو مسئلہ ہی اور طرح کا ہو گیا نا. میں کو جیتے میرا دل بر سونا تے میں کیوں کر اس نو بھاوا, ویڑے میرے وڑدا نہیں پئی لکھ وسیلے پاوا. آج جب پتا چلا نا تو حال بدل گیا. وہ تو وجد کرنے لگے امام احمد, بیٹی سے کہنے لگے بیٹی تیاری کر لے, ہر چیز نہیں ہونی چاہیے, میں تیرے ساتھ لگتا ہوں, صفائیاں مل کے کریں گے, آج رانائیاں بکھریں گی, جب وہ آئے گا تو پھر دیکھے گی دنیا کہ کس طرح کسی نے کسی کی عقیدت کی ہے. امام کو خط ملا, ادھر سے امام احمد بن حنبل رحمت اللہ تعالی علیہ تیاری کرنے لگے اور امام شافعی چلنے لگے. جب چلے تو مہینوں کا سفر طے کر کے پہنچے. بچی کہتی ہے میرے دل کے اندر بہت بڑا زاویہ تھا, بہت بڑا, وہ بہت بڑے ہوں گے, کیا بات ہو. جب وہ تشریف لائے تو کہتی ہے میرے ابا جی جو تھے امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ, وہ ایک چپاتی پوری نہیں کھایا کرتے تھے, آدھی روٹی ایک وقت میں ہوتی تھی اور زیادہ تر روزہ ہوتا تھا. فرماتی ہیں جب ان کے استاد آئے نا تو میں نے 8 روٹیاں پکا کے رکھیں احتیاطاً, لیکن استاد صاحب ساری کھا گئے. میرا خیال تھا کہ وہ اگر آدھی کھاتے ہیں تو وہ آدھی سے آدھی کھاتے ہوں گے, وہ ساری روٹی کھا گئے. فرماتے ہیں حد ہو گئی. میرے دل میں خیال تھا کہ میرے ابا جی ساری رات بیدار رہتے ہیں تو ان کے استاد مغرب سے ہی مسلے پہ بیٹھ جائیں گے, ان سے بھی زیادہ پرہیزگار ہوں گے. لیکن میں نے عجیب منظر دیکھا کہ حضرت امام شافعی تشریف لائے, 8 روٹیاں کھائیں, عشاء کی نماز پڑھی اور لیٹ گئے. میرے ابا جی ساری رات نفل پڑھتے رہے, وہ ساری رات آرام کرتے رہے. میں نے تہجد کا پانی رکھ دیا تھا کہ سویرے اٹھیں گے امام شافعی تہجد میں تو وضو کریں گے, کہتے پانی بھی اسی طرح پڑا رہا, وہ کمبل میں رہے. فجر کا وقت ہوا تو امام احمد بن حنبل نے ان کے دروازے کے قریب ہو کے کہا حضرت جماعت کا وقت ہو گیا. کہتے بستر اتارا, وضو بھی نہیں کیا, مسجد چلے گئے, نماز پڑھ کے آ کے پھر لیٹ گئے. میرے ابا جی اشراک چاش تک پھر مسلے پہ بیٹھے رہے. کہتی ہے میں بڑی بدگمان ہوئی. پھر میں نے ایک منٹ کے لیے اپنے آپ کو سمجھایا کہ تھکے ہوئے تھے اس لیے آج عبادت نہیں کی, کل کریں گے. لیکن اگلا دن آیا تو انہوں نے پھر اسی طرح کھایا, ساری رات پھر اسی طرح رہے.
فرماتی ہیں بس وہ آہستہ آہستہ تین چار دنوں میں میرے ذہن میں جو زاویہ تھا وہ سارا زمین بوس ہو گیا. میں نے کہا نہیں, میرے ابا جی نے جس دور میں دیکھا تھا اس دور میں شاید حالات اور ہوں, آج تو اور ہیں. فرماتی ہیں چار پانچ دن کے بعد وہ رخصت ہونے لگے, پردے کے پیچھے میں سن رہی تھی. میرے والد کہنے لگے حضور وقت کیسا گزرا؟ کہنے لگے یار تجھے کیا بتاؤں, دو تین مہینے رستے میں آیا ہوں تو بچ بچ کے جان بچانے کے لیے دو چار لقمے کھاتا رہا ہوں. پتہ نہیں لوگوں کا رزق کس طرح کا تھا, پتہ نہیں جانور بھی صحیح ذبح ہوئے تھے کہ نہیں ہوئے تھے. جب تیرے دسترخوان پہ آیا ہوں تو میں نے تجھے سینچا ہے, سوارا ہے, مجھے پتا ہے تو ایک لقمہ بھی حرام نہیں رکھ سکتا, اور میں نے تیرے لنگر سے نور نکلتے دیکھا ہے. اور یہ وہ والا کھانا ہے جو اندر جا کے بوجھ نہیں بنتا, نور بنتا ہے. اس لیے میں تیرے رزق کو نور سمجھ کے کھاتا رہا ہوں. زندگی بھر کبھی دو اکٹھی نہیں کھائیں, پر یہاں آٹھ آٹھ روٹیاں کھاتا رہا ہوں, یا اپنے گھر میں یا تیرے گھر میں, ورنہ رستے میں تو میں بڑا پریشان رہا. اور فرمانے لگے تجھے پتا ہے کہ میں ساری رات کیا کرتا رہتا تھا؟ کہ حضور نہیں. فرمانے لگے جو تو عشاء کے بعد عشاء کی نماز میں تلاوت کرتا تھا نا سورتوں کی, میں ساری رات بستر میں لیٹ کے ان کی تفسیر کرتا رہتا تھا, اور میں نے ایک ایک آیت کی ایک سو سو تفسیریں کی ہیں رات بھر جاگ کے, سو سو. تو نے دیکھا میں بغیر وضو چلا جاتا تھا سویرے؟ کہا حضور ہاں. فرماتے اس لیے کہ میرا وضو ٹوٹتا ہی نہیں تھا, میں ساری رات تفسیری نقطے بیان کرتا رہتا تھا. بیٹی کہتی انہوں نے دو جملے کہے اور میں رونے لگی. میرے والد آئے تجھے کیا ہوا؟ میں نے کہا با ابا جی میں کیا سمجھی تھی اور یہاں نکل کے آیا. آپ اگر ساری رات نفل پڑھتے ہو تو اپنی ذات کے لیے, اور امام شافعی ساری رات جاگ کے باتیں یاد کرتے ہیں اور پھر لوگوں کے سینوں میں اتارتے ہیں, صرف اپنے لیے نہیں, یہ تو رسول اللہ کی امت کے لیے زندہ ہے. میں کیا سمجھی تھی بن او بھائی؟ میں نے کہا مجبوری اور بے وفائی میں فرق ہوتا ہے, ذرا چھلکا اتار کے دیکھ تو صحیح, تجھے پتا تو چلے اندر حالات کچے ہیں کہ پکے ہیں. ایک منٹ میں لوگ بدگمان ہو جاتے ہیں.